رہ جا گیا اللہ اللہ کوئی جا سدرہ تے ہا گیا اللہ اللہ ایک کالیاں زلفاں والا تھی جڑا عرش تو نہیں لنگ پا گیا معراج شریف تے سارے مراحل تو بندے دسے گئے جدوں آواز ہوندی گئی ابن منی یا احمد پیارے احمد آگے آؤ اور ہر قدم وچ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے تو لے کے جنہ فاصلہ طے کیتا سی ہر قدم وچ اللہ فاصلہ طے ہوندا اور تقریباً 70,000 باری آواز آئی شاعر آندا ہے بڑھ اے محمد کریم و احمد کریم آ سرور ممجد نثار جاؤں وہ کیا ندا تھی وہ کیا سمان تھا وہ کیا مزے تھے کریم آتے نے کریم نو سرور آتے نے سردار نو اور ممجد آتے نے بزرگی آیا 70,000 باری آواز آئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم اٹھتے گئے جب کہ تو تک پہنچے کوئی حد ہے ان کی اور ان کی بلغ العلا بھی کمال ہی یعنی وہ بلندی میں پہنچے اپنے کمال کے ساتھ اور ان اللہ